बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल: कौन सा रंग पसंद करने वाले इंसान रहमदिल और पुरसुकून तबीयत के मालिक होते हैं? जवाब: नीला रंग। सवाल: दुरूद शरीफ पढ़ने की कौन सी दिन ख़ास फजीलत है? जवाब: जुमे के दिन दरूद पाक पढ़ने की फजीलत है, अहादीस में वारिद है। सवाल: कौन सी सूरत का नाम जंग के नाम पर है? जवाब: सूरतुल अहज़ाब। सवाल: फालिज हार्ट अटैक जैसी लाइलाज बीमारियों से बचने के लिए कौन सी चीज़ खाना कम कर दें? जवाब: नमक। सवाल: कौन सी चीज़ पीने से गले का कैंसर नहीं होता? जवाब: हलाल चिड़िया का सूप। सवाल: इंसान को ज़्यादातर कौन सी चीज़ जहन्नम में दाखिल करेगी? जवाब: ज़बान और शर्मगाह। सवाल: जो लोग न जन्नत में जाएंगे न जहन्नम में, वो कहाँ जाएंगे? जवाब: मकामे एराफ में। सवाल: कुरान मजीद की किस सूरत में वाक़या मेराज का जिक्र है? जवाब: सूरत बनी इसराइल 15वें पारे में। सवाल: कुरान का अक्सर हिस्सा दिन में नाजिल होता था या रात में? जवाब: ज़्यादातर रात में। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आखिरी दुआ किसके लिए मांगी थी? जवाब: अपनी उम्मत के लिए। सवाल: इंसान को ज़्यादा पसीना आना किस बीमारी की अलामत है? जवाब: हार्ट अटैक की पहली अलामत हो सकती है। सवाल: जो औरत ज़्यादा संवरती है उसमें कौन सी बुराई हो सकती है? जवाब: वो बदअखलाक हो सकती है। सवाल: असहाबे काफ का कुत्ता किस इंसान की शक्ल में जन्नत में जाएगा? जवाब: कुत्तों के जन्नत में जाने का असूली तौर पर तसव्वुर आम इस्लामी अकीदे के मुताबिक जानवरों पर आखिरत में हिसाब किताब नहीं होगा। ताहम असहाबे काफ के कुत्ते कतमीर का जिक्र कुरान मजीद सूरत काफ आयत नंबर 18 और 22 में मौजूद है, जिससे इसके ख़ास मकाम का पता चलता है। बाज़ मुफस्सिरीन ने मसलन इमाम राज़ी, इब्न कसीर वग़ैरह ने तफसीर में ज़ईफ़ रिवायात का जिक्र किया है कि ये कुत्ता एक नेक इंसान की शक्ल में जन्नत में दाखिल होगा, मगर उस इंसान का नाम वाज़े तौर पर मुस्तनिद किसी भी सही हदीस या कुरान में मौजूद नहीं है। बाज़ गैर मुस्तनिद रिवायात में कतमीर को इंसान की शक्लें जन्नत में जाने वाला कहा गया है। सही जवाब ये होगा, असहाबे काफ का कुत्ता कतमीर जन्नत में जाएगा, लेकिन वो किस शक्ल में जाएगा इस बारे में कोई सही और मुत्तफ़िक़ अलैहि रिवायत मौजूद नहीं है। सवाल: हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा की जनाज़ा को किस चीज़ में छुपाकर दफन किया गया? जवाब: ताबूत में। सवाल: किस परिंदे का जूठा पानी पीने से इंसान की ज़बान को छाले पड़ सकते हैं? जवाब: कौवा। सवाल: सोने से पहले जिस्म के किस हिस्से की मालिश करने से अकल बढ़ती है? जवाब: अंगूठे की। सवाल: जिन लोगों को पसीना ज़्यादा आता है उनमें क्या ख़ास बात होती है? जवाब: वो ज़हीन होते हैं। सवाल: कौन से मज़हब वाले अपने मुर्दे दफन नहीं करते बल्कि परिंदों के लिए खुला छोड़ देते हैं? जवाब: ज़रतश्त मज़हब के लोग। सवाल: दोपहर के वक्त प्याज खाने से कौन सी बीमारी नहीं होती? जवाब: लकवा की बीमारी। सवाल: मैदान अरफात में वकूफ़ क्या है? जवाब: फ़र्ज़ है। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सहाबी को जन्नत में कुरान पढ़ते हुए सुना? जवाब: हज़रत हारिसा बिन नोमान रज़ियल्लाहु अन्हु। सवाल: वो कौन सी जगह है जहाँ मौत ज़िंदगी से पहले आती है? जवाब: इंग्लिश डिक्शनरी। सवाल: ख्वाब में जिन देखना किस बात की अलामत है? जवाब: मुश्किलात और अज़ाब में मुब्तला होने की निशानी। सवाल: हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के दौरे नबूवत में कितने पैगंबर और मौजूद थे? जवाब: 4। सवाल: कौन सी सूरतें तबारकल्लज़ी से शुरू होती हैं? जवाब: सूरत मुल्क और सूरत फुरकान। सवाल: इंसान मरने के बाद कितनी देर तक बातें सुन सकता है? जवाब: तकरीबन 1 घंटा। सवाल: दुनिया के उन 4 बादशाहों के नाम बताएं जिन्होंने पूरी दुनिया पर हुकूमत की।
جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت ذوالقرنین، نمرود، بخت نصر۔ سوال: مرغی کے پنجے کھانے سے کون سی بیماری ٹھیک ہوتی ہے؟ جواب: گھٹنوں کا درد۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم میدان حشر میں کس سواری پر آئیں گے؟ جواب: براق پر، ساتھ میں 70,000 فرشتے ہوں گے۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جو اندھا بھی دیکھ سکتا ہے؟ جواب: اندھیرا۔ سوال: کون سا پانی پینے سے بڑھاپا نہیں آتا؟ جواب: نہار منہ نیم گرم پانی۔ سوال: جنت میں سب سے زیادہ کون سی امت جائے گی؟ جواب: امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال: کون سی عورت سانولے رنگ کے مرد کو پسند کرتی ہے؟ جواب: غریب عورت۔ سوال: حضرت داؤد علیہ السلام کون سا کام کرتے وقت زبور کی تلاوت کرتے تھے؟ جواب: جب گھوڑے کے ذہن کسنے لگتے تھے۔ سوال: برف جمانے کے لیے کون سی گیس استعمال کی جاتی ہے؟ جواب: امونیا گیس۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جو ہمیشہ نیچے آتی ہے اور کبھی اوپر نہیں جاتی؟ جواب: بارش۔ سوال: جوتے پہن کر نہانے سے انسان پر کیا اثر ہوتا ہے؟ جواب: رزق کی تنگی ہو جاتی ہے۔ سوال: جو عورت ہر وقت آئینہ دیکھتی رہتی ہے اس میں کیا خامی ہو سکتی ہے؟ جواب: خود پسندی۔ سوال: جمعے کے دن کون سا وقت ایسا ہے جب دعا رد نہیں ہوتی؟ جواب: عصر کے بعد۔ سوال: حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کتنے عرصے تک حکومت کی؟ جواب: 10 سال 5 ماہ۔ سوال: کس وقت سرما لگانا سنت ہے؟ جواب: سوتے وقت۔ سوال: سب سے پہلے جیل کس خلیفہ نے بنوائی؟ جواب: حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے۔ سوال: حضرت بلال رضی اللہ عنہ مؤذن کے علاوہ کون سے وزیر بھی تھے؟ جواب: وزیر خزانہ۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کا حضرت ہارون علیہ السلام سے کیا رشتہ تھا؟ جواب: سگے بھائی تھے۔ سوال: حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی کن اولاد نے اسلام قبول کیا؟ جواب: حضرت ہند، حالہ اور حارث نے۔ سوال: درختوں میں سب سے پہلے کون سا درخت پیدا ہوا؟ جواب: کھجور کا درخت۔ سوال: انسانی جسم پر کتنے بال ہوتے ہیں؟ جواب: تقریباً 5 ملین۔ سوال: دنیا میں سب سے زیادہ ڈپریشن کا شکار کس عمر کے لوگ ہوتے ہیں؟ جواب: 18 سے 33 سال کے افراد۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی زوجہ مطہرہ آپ کی ہم عمر تھی؟ جواب: حضرت سودا رضی اللہ عنہا۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کی نماز جنازہ حضرت شیث علیہ السلام نے کتنی تکبیروں سے پڑھائی؟ جواب: 4 تکبیریں۔ سوال: مرحوم والدین اگر خواب میں نہ آئیں تو اس کی بڑی وجہ کیا ہوتی ہے؟ جواب: مرحوم والدین کا خواب میں نہ آنا کئی باتوں کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے، مگر سب سے اہم وجہ اولاد کا ان کے لیے دعا نہ کرنا یا ان کو بھلا دینا بھی ہو سکتی ہے۔ اکثر علماء فرماتے ہیں کہ جب کوئی مرنے والا خواب میں نہیں آتا تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ یا تو راحت میں ہے یا اولاد کی طرف سے اس کے لیے کوئی رابطہ یعنی دعا، صدقہ، تلاوت یا یاد نہیں ہو رہا۔ اگر والدین کی روح سکون میں ہے اور ان کے لیے دعائیں، صدقے اور نیکیاں جاری رہیں تو وہ کبھی کبھار خواب میں آ کر اپنی رضا کا اظہار بھی کرتے ہیں، لیکن جب اولاد دنیا میں مشغول ہو جائے اور والدین کو بھول جائے تو خواب میں نہ آنا ایک پیغام بن سکتا ہے کہ ہمیں ان کے لیے کچھ کرنا چاہیے۔ ان کے لیے روزانہ سورۃ فاتحہ، سورۃ اخلاص اور دعائے مغفرت ضرور کریں اور صدقہ دیں، تب وہ خواب میں بھی آئیں گے اور خوشی کی حالت میں نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ سوال: آم کے ساتھ روٹی کھانے سے کون سی بیماری دور ہوتی ہے؟ جواب: آم کو پھلوں کا بادشاہ کہا جاتا ہے اور جب اسے روٹی کے ساتھ کھایا جائے تو یہ کئی طبی فوائد دیتا ہے۔ خاص طور پر نظام ہضم کی بہتری۔ آم میں فائبر ہوتا ہے اور روٹی کے ساتھ کھانے سے یہ آنتوں کی صفائی کرتا ہے اور قبض سے نجات دیتا ہے۔
کمزوری اور خون کی کمی عام آئرن اور وٹامن سی کا بہترین ذریعہ ہے۔ روٹی کے ساتھ کھانے سے جسم کو توانائی ملتی ہے اور خون کی مقدار بہتر ہوتی ہے۔ ذہنی کمزوری اور تھکن عام میں گلوکوز اور قدرتی شکر پائی جاتی ہے جو دماغ کو فوری توانائی دیتی ہے۔ گرمی کا اثر کم کرتا ہے۔ روٹی کے ساتھ عام کھانے سے معدے میں تیزابیت اور گرمی کا اثر متوازن رہتا ہے۔ عام زیادہ مقدار میں کھانے سے گرمی ہو سکتی ہے، اس لیے ٹھنڈی تاثیر والی چیزوں جیسے دودھ یا پانی کے ساتھ کھایا جائے تو فائدہ بڑھتا ہے۔ سوال: رشتے میں رکاوٹ یا بندش ختم کرنے کے لیے کوئی ایسا قرآنی عمل بتائیے جس سے انشاءاللہ 3 دن میں رشتہ پکا ہو جائے۔ جواب: جی ہاں، رشتے کی بندش یا رکاوٹ ختم کرنے کے لیے ایک مجرب قرآنی عمل موجود ہے۔ اس عمل سے انشاءاللہ 3 دن میں مثبت اثرات ظاہر ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور رشتہ طے پانے کے امکانات روشن ہو جاتے ہیں۔ مختصر عمل: آیت مبارکہ ان اللہ سیبطلہ، ترجمہ: بے شک اللہ اسے باطل کر دے گا۔ یہ آیت پاک روزانہ 313 بار پڑھیں۔ اول آخر درود شریف 11 مرتبہ۔ دل میں رشتے کی نیت رکھیں۔ یہ عمل 3 دن مسلسل کریں۔ نماز کی پابندی ضرور کریں۔